السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دی ویورز، آج آپ کو خوشخبری دینے والے ہیں انشاءاللہ. خوشخبری دینی تو ہے لیکن گھر پہ نہیں، باہر جا کے اللہ کے فضل و کرم سے. تو ہمارے بھائی ہیں حسنین بھائی، میں نے ان سے رابطہ کر لیا، بس وہ راستے میں ہیں. تو ان کے ساتھ انشاءاللہ مل کے ایک ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ، اور آپ کو دکھائیں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، چلتے ہیں پھر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویورز، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں بالکل ٹھیک ہوں گے. جی آج ہم سیالکوٹ قلعہ پہ آئے ہوئے ہیں. ایک قلعہ، اس کی ہسٹری کا تو مجھے علم نہیں ہے. ایک دفعہ گھر والوں کو ساتھ لایا تھا تو رات کو 11 بجے میں نے کہا یہ قلعہ ہے، تو واپس ہو گئے تھے. کچھ پتہ نہیں یہاں پہ ہے کیا، اس کی ہسٹری کیا ہے. پیچھے یہ ضرور کھڑا ہے، ایک بہت بڑا ٹینک کھڑا ہے، آپ اسے دیکھ سکتے ہیں. تو آج ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ مجھے 3 سے 4 دن پہلے نا میل آئی ہے. میل پہ میں نے دیکھا ہے، میل والوں نے مجھے خوشخبری دی ہے کہ آپ کے 500 سبسکرائبر ہو گئے ہیں. تو میں نے بولا یار بڑی بات ہے. پھر میں نے سوچا یار لگتا ہے جو ہمارے سننے والے، ہمارے دیکھنے والے لوگ ہیں نا، وہ ہمیں دیکھنا پسند کرتے ہیں، اس لیے ماشاء اللہ 500 ہو گئے ہیں اور گھنٹے بھی میرے 600 ہو گئے ہیں الحمدللہ. تو میں نے کچھ سوچا اب اپنی جو یوٹیوب فیملی ہے، جو دیکھنے والے ہیں سننے والے ہیں، ان کو بھی ساتھ لے کے چلتے ہیں. تو انشاءاللہ یہ تو ہم نے دکھا دیا ہے، بس ہمارے حسنین بھائی ہیں، ان کو ہم نے دکھانا تو ہماری ویڈیو بنا رہے ہیں. آپ کو انشاءاللہ ویڈیو میں نظر آ جائیں گے. یہ میں احسن بھائی کی ابھی بیک کیم ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، احسن بھائی کی ویڈیو خراب کر رہا ہوں. ابھی ہمارے جو مین کردار ہیں احسن بھائی ہیں، تو ہم احسن بھائی کی طرف چلتے ہیں. اصل میں یہی تھا کہ میں نے سوچا کہ جو میں نے کام کرنا ہے اس کو آپ کو شامل کروں. میں تو شامل کچھ ایسا کرنا ہے کہ یہ ویڈیو بنانے کے بعد کچھ ایسا کام ہے جو انسانیت کے اوپر بہت ضروری ہے، لازم ہے. تو ان شاء اللہ وہ کرنا ہے، لازمی کرنا ہے. اور ہر مسلمان کا دوسرے مسلمان پر جو حق ہے نا، وہ اس کا تھوڑا سا آپ کو ایک شارٹ دکھانا ہے، آپ کو نا ایک دور دکھانا ہے. اور اس میں جو نیت ہوگی وہ اللہ کی رضا ہوگی اور ترغیب ہوگی. ریئل میں میں ترغیب بن نیت سے میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں کہ میں میرا دوسرے مسلمان پر کیا حق ہے وہ دکھانا ہے آپ کو. اور کچھ جو ہمارا قلعہ ہے، ابھی ماشاء اللہ ہم یہ سوچ کر آئے تھے کہ آج اتوار ہے، کون آیا ہوگا، تو ابھی اوپر ٹرن کیا ہے تو اللہ معاف کرے، اتنی گیدرنگ ہے ماشاء اللہ. اور یہاں پہ ہمارے یوٹیوبر حضرات بھی آئے ہوئے ہیں، ٹک ٹاکر بھی ہیں. لیکن ہمارا مقصد واللہ یہ نہیں تھا کہ ہماری واہ واہ ہو جائے، بس یہ ماشاء اللہ میں نے آپ کا تھینکس کرنا تھا، آپ کا شکریہ ادا کرنا تھا. اب ہمارے ساتھ رہے ہیں، ہم آج ہماری ویڈیو دیکھی ہیں، 500 تک لے آئے ہیں. تو میں چاہتا ہوں آپ مجھے 1K بھی لے جائیں، 1K تک لے جائیں، 40,000 پہ آپ لے جائیں، کیا نام ہے جو واش ٹائم ہے. تو یہ لے کے جانے تک جو آپ میرے ساتھ رہے ہیں، تو آپ ایک ایسا کام ہے جو آپ انشاءاللہ دیکھیں گے اور آپ بھی خوش ہوں گے، اور صرف آپ کے ساتھ رہنے کی وجہ سے، آپ کی محبت کی وجہ سے. آپ ہمارے ساتھ رہیں، چلتے ہیں پھر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی ویورز، اب قلعے سے ہم نیچے اتر گئے تھے، تو پھر راستے میں ایک چیز ہے وہ جو آپ کو ریل دکھانی تھی، آپ کے شکریہ کے طور پہ، آپ کے ساتھ کے طور پہ، جو آپ نے ہمارا ساتھ دیا ہے اور آگے بھی ساتھ رہنے کے طور پہ کہ آپ آگے بھی ہمارے ساتھ رہیں گے. اس خوشی میں ہم نے اللہ کے فضل و کرم سے اللہ ہی کی رضا کے لیے اللہ ہی کے کام کو اللہ ہی کو دینا تھا، تو وہ آپ کو دکھانا بھی تھا.
तो हमारे साथ रहें, चलते हैं फिर। जी व्यूवर्स, ये जो भी काम हुआ महज अल्लाह की रज़ा के लिए हुआ, और कहते हैं कि देने से बढ़ता है, और वैसे भी मुसलमान का मुसलमान पर यही हक है कि वो उसकी परवाह करे उसकी तकलीफ़ में, उसकी बीमारी में, उसकी भूख में। तो वल्ला ये ना ये मेरा था, ठीक है, ना उसका था, ये अल्लाह ही का था और अल्लाह ही को दिया हमने। तो कुरान पाक में 86 मरतबा देने का हुक्म है और ज़कात का 7 मरतबा हुक्म है। ये सदका नहीं था, ठीक है, ना ही ये ज़कात थी, ये सिर्फ अपनी खुशी में उनको शामिल करना था, उनकी मुस्कराहट, उनकी दुआएं, उनकी आंखों में वो दुआएं, उनकी आंखों में वो अश्क बार आंखें जो बहुत कम मिलती है लोगों को। तो ये मेरे माँ बाप, मेरे असाज़ा इकराम, अल्लाह पाक सबको लाखों करोड़ों जज़ा खैर अता फरमाए, ये उनकी बरकतों से मेरी ऐसी तरबियत हुई है, मैं कुछ भी नहीं हूँ। ये झूठा रोना नहीं है, जब भी ऐसा बोलता हूँ सोचता हूँ, दिल करता है कि सब कुछ कुर्बान करते हैं इनके ऊपर। तो इंशाल्लाह ये काम चलता रहेगा, बढ़ेगा इंशाल्लाह, काम नहीं होगा। तो इसलिए मैं आपसे गुजारिश कर दूं कि मैंने व्यूज़ लेने के चक्कर में मैंने ये वीडियो नहीं बनाई, ठीक है, ये मैंने सिर्फ तरगीब देने की नीयत से कि जिस तरह अल्लाह हम जैसे लोगों को अपने काम के लिए कबूल कर सकता है, तो आप भी अल्लाह के बंदे हैं, आप भी सोचा करें। बस आप सोचा करें, तब आप सोचते हैं ना, कोई अच्छा काम सोचते हैं उस पर नीयत कर लिया करें, अल्लाह आपकी भी इंशाल्लाह मदद करेगा। और ये मेरा ईमान है कि कभी देने से काम नहीं होता, कभी काम नहीं होता, दिखाई तो देता कि जा रहा है, वो रियल में जा नहीं रहा होता, वो रियल में आपके इर्द गिर्द औरों को भी साथ लेके आ रहा होता है। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का काम यही है जो सहाबा के काम है। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन के बारे में आता है कि उनके घर में अगर कोई खाना आता भूख की हालत में, तो हर सहाबी की फ़िक्र होती दूसरे सहाबी को खिलाने की। बहुत सारी ऐसी मिसालें, बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं। इसी तरह अल्लाह पाक
جیسے ذات ہمارے صحابہ سے راضی ہو گئے رضی اللہ عنہم و رضوان، کہ میں صحابہ ان کہ میں اللہ ان صحابہ سے راضی ہوں اور وہ مجھ سے راضی ہو گئے. اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کام کیا ہے، ٹھیک ہے، اور لوگوں کو ترغیب دینے کی نیت سے. اب مجھے پتہ ہے بہت کرتے ہوں گے، لیکن ایسے ایک پیغام ہے جو میں نے دی ہے. اللہ آپ سب کو خوش رکھے، اللہ آپ کو عافیت دے، آپ ہمارے ساتھ رہیں. نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کریں، انشاءاللہ آتی ہے. اور یہ دیکھیے تو اس کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، کمنٹس میں اچھی رائے دے دیں، ٹھیک ہے. دعاؤں میں یاد رکھیں، اور آپ کا بہت شکریہ، آپ نے 500 سبسکرائب تک میرا ساتھ دیا، 600 گھنٹے واچ ٹائم تک آپ نے میرا ساتھ دیا. آگے بھی چاہتا ہوں کہ 1K تک آپ سبسکرائبر لے جائیں، اور 4000 منٹ یعنی 4000 گھنٹے کروا دیں. اللہ آپ کو عافیت دے، اور یہ کام انشاءاللہ ضرور چلے گا، ضرور چلے گا، ضرور چلے گا. اللہ آپ کو صحت دے، اللہ عافیت دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.